سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں مصطفیٰ اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمر ہوں. کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر کے بعد جو دعا مانگی تھی نا, اور دعا بھی ایسی مانگی کہ وہ پتھر بھی جس پر کھڑے ہو کر دعا مانگی پتھر بھی پگھل گئے. اور بھئی آپ چلتے تھے لیکن نشان وہیں پڑا کہ جس پتھر پہ کھڑے ہو کر اللہ سے اللہ کا محبوب مانگا, اور آج تک پتھر محفوظ ہے. اور حکم دیا گیا کہ اس مقام کو کہ جہاں ابراہیم کھڑے تھے اس جگہ کو نماز کا مقام بناؤ, مقام ابراہیم. تو کہتے ہیں میں اپنی باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ثمر ہوں. میرے اور آپ کے اعلی حضرت کہتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, سرور سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا صبح وطن شام غریب الوطن ہے, کہتا گئے مسافر سے یہ ہر مخل مدینہ, آرام ذرا لے لو یہاں چھاؤں گھنی ہے. صبح وطن پہ شام غریباں کو تم شرف کس نواز گیسوں والا کہوں تجھے, کس نواز گیسوں والا کہوں تجھے, کس نواز کس نماز گیسوں والا کہوں تجھے. مجرم ملزم بھی نہیں مجرم, میں تو مجرم مولا تیرے عفو کا
کرم ہو میرے گواہ صفائی کے۔ اے وکیل صاحب بیٹھے نا، کیس آ جائے تو کہتے ہیں اپنے کلائنٹ کو کوئی گواہ دے لیا، جڑا جڑ جڑا تیری صفائی تے آ جا گواہ تے لیا تو میں کیس پھر لڑا۔ گواہ ایک ہوتے ہیں جو جرا کے ہوتے ہیں خلاف، ایک ہوتے ہیں صفائی کے۔ امام کہتے ہیں مولا تیرے عفو و کرم ہو میرے گواہ صفائی۔ مولا تیرے عفو و کرم ہو میرے گواہ صفائی کے، ورنہ رضا سے چور پہ تیری ڈگری تو اقبالی ہے۔ مجرم ہوں اپنے عفو کا ساما کروں شغا، جیسے یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے، یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے۔ تیرے تو بس چھوڑا ہے وہی جانے کہ کیا تم ہو۔ محمد وہ مگر خدا سے جدا نہیں، وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں، یہ محب حبیب کی بات ہے۔ ثانی کوئی جس کا اب
اگر ہے دوسرا کوئی اگر ہے دوسرا کوئی اگر ہے دوسرا کوئی تو اپنا دوسرا تم ہو سب کو چن کے سنا کی خاموشی چپ ہو رہا ہے کہہ کے رضا میرے رضا لیکن رضا نے پت میں سکھ اس دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا بشر کیا کہہ سکتا ہے کہ خالق کا بندہ خلق کا تمہارے لیے بنے تو جگہ تمہارے لیے خالق کا بندہ خلق کا تجھے خالق